अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने पीडीएम को क्या डायरेक्ट जवाब दिया है, 15 मिनट की व्हाट्सएप कॉल का मामला क्या है और एक अहम इजलास में तल्ख कलामी किस मामले पर हुई। अगर आप इस खबर की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने पीडीएम को क्या डायरेक्ट जवाब दिया और 15 मिनट की एक व्हाट्सएप कॉल का मामला क्या है। आपको इस मामले से जुड़े दो इंतहाई अहम वाकयात और उनकी हैरान कुन तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम पॉइंट्स को जोड़कर यानी डॉट्स को कनेक्ट करके और नुक्तों से नुक्ते मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि 3 अहम शख्सियात की मुलाकात हुई। इस मुलाकात में होने वाली बातचीत का ताल्लुक मौजूदा सियासी सूरत हाल से है, यानी वो सूरत हाल जिसमें अपोजिशन ना सिर्फ हुकूमत गिराने की कोशिश कर रही है बल्कि फौजी क़यादत पर भी इल्जामात लगाए जा रहे हैं। खास तौर पर मियां नवाज शरीफ की जानिब से जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद का नाम लेकर उन पर इल्जामात लगाए गए। उनके अलावा मौलाना फजलुर रहमान ने भी फौजी क़यादत के मुतल्लिक सख्त और धमकी आमेज लहजा अख्तियार किया। इस हवाले से कुछ हल्के ये कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान ने पाकिस्तान में जिन हदूद को रेड लाइंस करार दिया जाता है वो रेड लाइंस भी क्रॉस कर ली, यानी उन रेड लाइंस को या उस सुर्ख लकीर को भी उन्होंने अबूर कर लिया। इसके अलावा मुख्तलिफ हल्कों ने एक्सटेंशन के हवाले से भी बहुत से सवालात उठाए। अब इस पूरे तनाजुर में 3 अहम शख्सियात के दरमियान क्या बातचीत हुई उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का बैकग्राउंड है या एक बहुत मखसूस किस्म का पस मंज़र है या जो इसका कॉन्टेक्स्ट और जो सियाको सबाक है उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि पीडीएम के इजलास में बिलावल भुट्टो ने सबको हैरान कर दिया। उन्होंने इस इजलास में जो बातें की और जो मौक़िफ़ अपनाया वो ख़ास तौर पर मरियम नवाज के लिए बहुत ही मायूस कुन था। मरियम नवाज ने बिलावल भुट्टो के लहजे पर बहुत ही मायूसी का इजहार भी किया और उन्होंने बिलावल भुट्टो को खासे रूखे लहजे में जवाबात भी दिए। इस इजलास में बिलावल भुट्टो ने आसिफ अली जरदारी का एक खास पैगाम अपने अल्फाज में बयान किया। बिलावल भुट्टो का कहना था कि उनकी पार्टी यानी पीपल्स पार्टी चाहती है कि अपोजिशन अपनी तहरीक के दौरान फौजी क़यादत के नाम ना ले, यानी जिस तरह मियां नवाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI जनरल फैज हमीद के नाम लेकर उन पर इल्जामात लगाते हैं, पीपल्स पार्टी को इस पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इसके अलावा बिलावल भुट्टो ने यह कहकर भी सबको हैरान कर दिया कि पीपल्स पार्टी समझती है कि हुकूमत से मज़ाकरात में कोई हर्ज नहीं, जबकि मरियम नवाज इससे पहले ये कहती रही हैं कि हुकूमत से मज़ाकरात का सवाल ही पैदा नहीं होता। इसी इजलास में बिलावल भुट्टो ने यह भी कहा कि वो समझते हैं कि महाज आराइज से मामलात हल नहीं हो सकते और ना ही हम यानी पीडीएम या अपोजिशन जो है वो हुकूमत गिरा सकती है, और ये बहुत ही अहम नुक्ता था। अब जिस वक्त बिलावल भुट्टो ये बात कर रहे थे तो मरियम नवाज ने उन्हें दरमियान में ही टोक दिया। मरियम नवाज ने बिलावल भुट्टो से कहा कि हम आर्मी चीफ जनरल बाजवा और DGISI जनरल फैज हमीद के नाम क्यों ना लें। जब ये लोग सियासत में मदाखलत करते हैं, जब ये इलेक्शन चोरी करवाते हैं और जब ये धांधली करवाते हैं तो इनके नाम क्यों ना लिए जाएं। अब इस पर बिलावल भुट्टो ने 2 टोक जवाब दिया कि वो किसी और को नहीं
بلکہ اپنی پارٹی اور اپنے پارٹی رہنماؤں اور کارکنوں کو جواب دہ ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ اس معاملے پر خود میاں نواز شریف سے بات کریں گے۔ اس اجلاس میں نون لیگ نے ایک اور کھیل کھیلنے کی کوشش کی، لیکن وہ کھیل بھی ناکام ہو گیا۔ نون لیگ اور جے یو آئی نے اس اجلاس میں ضد کی کہ اپوزیشن جماعتیں گلگت بلتستان کی اسمبلی میں حلف نہ اٹھائیں اور وہاں کوئی آئینی بحران پیدا کرنے کی کوشش کی جائے۔ لیکن بلاول بھٹو نے نون لیگ اور جے یو آئی کا یہ جو مطالبہ یا یہ جو تجویز تھی اسے ماننے سے بھی صاف انکار کر دیا۔ اب کشیدگی کا یہ جو پورا ماحول تھا پی ڈی ایم کے اجلاس کے اندر، اس ماحول میں مولانا فضل الرحمان بھی اپنا ٹیمپر لوز کر گئے اور انہوں نے اس اجلاس میں پی ڈی ایم کی اتحادی پی ٹی ایم یعنی پشتون تحفظ موومنٹ کے بارے میں ایسے الفاظ بولے کہ محسن داوڑ بھڑک اٹھے۔ اس اجلاس میں مولانا نے کہا کہ فاٹا کا انضمام یورپی اور امریکی ایجنڈا تھا اور ہمیں اس حوالے سے اپنی غلطی کو تسلیم کرنا چاہیے۔ مولانا کے ان الفاظ پر محسن داوڑ غصے میں آ گئے اور انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ کیا آپ ہمیں امریکہ اور یورپ کا ایجنٹ سمجھتے ہیں؟ اس معاملے پر اتنی گرما گرمی ہوئی کہ جو دیگر جماعتیں تھیں ان کے رہنماؤں کو بیچ بچاؤ کرانا پڑا۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے پی ڈی ایم کو کیا پیغام دیا، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ مریم نواز نے کیا نئے اور خطرناک نوعیت کے الزامات لگائے ہیں۔ پہلے آپ کو آگاہ کریں کہ مریم نواز نے الزام لگایا کہ گلگت بلتستان میں منصوبہ بندی کے تحت نون لیگ کے امیدوار توڑے گئے اور یہاں بھی الیکشن چرایا گیا۔ انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ الیکشن چوری کرنے کے باوجود تحریک انصاف کو صرف 8 نشستیں ملیں اور وہ بھی مسلم لیگ نون کے توڑے ہوئے امیدواروں کی وجہ سے۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ وہ ان 8 نشستوں کی مبارکباد عمران خان کو نہیں بلکہ سلیکٹرز کو دیتی ہیں، یعنی انہوں نے ایک مرتبہ پھر فوجی قیادت پر الزام لگایا۔ لیکن اہم بات یہاں یہ ہے کہ گلگت بلتستان کا جو الیکشن ہوا ہے اس میں پولنگ کے حوالے سے اور پولنگ سٹیشنز کے حوالے سے فوج کا کوئی عمل دخل نہیں تھا۔ مریم نواز نے انڈائریکٹلی فوجی قیادت کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ جو شخص ایک یونین کونسل چلانے کے قابل نہیں تھا اسے 22 کروڑ عوام کی ذمہ داری دے دی گئی۔ جب تک یہ جعلی حکومت ہمارے سروں پر مسلط ہے نہ ہی یہ ملک چل سکتا ہے، نہ ہی غریب کا چولہا جل سکتا ہے اور نہ ہی غریب کو دوا مل سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہ ہی یہ حکومت چینی چوری روک سکتی ہے اور جب تک یہ جعلی حکومت موجود رہے گی عوام پر مصیبتیں آتی رہیں گی۔ اس کے بعد مریم نواز نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ تم نے باقی پاکستان کو ایسا کیا دیا تھا جس کو دیکھتے ہوئے لوگ گلگت بلتستان میں تمہیں ووٹ دیتے، یعنی عمران خان صاحب کو ووٹ دیتے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہر سوال کے جواب میں تم بس یہی کہتے ہو کہ میں اور ادارے ایک پیج پر ہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے پی ڈی ایم کو کیا پیغام دیا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس پیغام کے 2 پس منظر ہیں۔ اس کا ایک پس منظر تو پی ڈی ایم کے جو رہنما ہیں ان کی ایسی تقریریں ہیں جنہیں فوج مخالف نہیں، فوجی قیادت مخالف نہیں بلکہ ریاست مخالف قرار دیا جاتا ہے۔ ان میں سے ایک تقریر محمود خان اچکزئی نے کی تھی اور ایک تقریر اختر مینگل نے کی تھی۔ یہ وہ تقریریں تھیں جو کوئٹہ جلسے کے دوران کی گئی تھیں۔ کوئٹہ جلسے کی تقریر میں نواز شریف نے بھی سنگین نوعیت کے الزامات لگائے تھے اور کچھ حساس نوعیت کی باتیں بھی کی تھیں۔ اختر مینگل نے اپنی تقریر میں بلوچستان میں محرومیوں کا ذمہ دار فوجی قیادت کو ٹھہرایا تھا، جبکہ دوسری جانب محمود خان اچکزئی نے یہ کہا تھا کہ وہ سرحدوں پر لگائے گئے جو باڑ ہیں ان کو اکھاڑ پھینکیں گے اور یہ جو باڑ ہیں ظاہر ہے کہ پاک فوج نے لگائے ہیں۔ اب اس پورے تناظر میں
آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بہت اہم نوعیت کا جواب دیا ہے۔ اس جواب کے دو حصے ہیں۔ اس جواب کے ایک حصے میں جنرل باجوہ نے بڑے واضح انداز میں بتایا کہ پاک افغان سرحد اور پاک ایران سرحد پر باڑ لگانا دہشت گردی کو روکنے کے لیے کتنا اہم تھا۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان میں دہشت گردی کروانے اور شورش کو ہوا دینے والے عناصر کو کسی صورت کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا۔ جنرل باجوہ نے واضح کیا کہ پاکستان کی خوشحالی بلوچستان کی خوشحالی سے جڑی ہے۔ جنرل باجوہ نے یہ جو پیغام تھا یہ بھی کوئٹہ جا کر ہی دیا اور اسے پی ڈی ایم کے لیے ایک اہم اور سخت پیغام قرار دیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مولانا فضل الرحمان نے پی ڈی ایم کے اجلاس میں شدید اختلافات سامنے آنے کے بعد میاں نواز شریف کو کال کی اور اس دوران تقریباً 15 منٹ تک بلاول بھٹو اور پیپلز پارٹی کے بدلتے ہوئے موقف پر بات کی۔